PTI की जानिब से वजारत उज़्मा के लिए नामजद उमर अयूब हाई कोर्ट पहुंच गए। उमर अयूब की जानिब से हाई कोर्ट में हिफाजती जमानत दरख्वास्त दायर की जाएगी। उस्मान अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी उस्मान। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और वजारत उज़्मा के लिए नामजद बार जो है अब उमर अयूब खान को पेशावर हाई कोर्ट है वो पहुंच गए हैं। उमर अयूब खान जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में हिफाजती जमानत के लिए जो है अब से कुछ देर पहले जो है वो यहाँ पर पहुंच गए हैं और अब जो वकला जो है उसके लिए जो हिफाजती जमानत दरखास्तें हैं वो दायर कर रहे हैं। जो इन वकला से हमारी बात हुई है तो उनका ये कहना है कि उमर अयूब के खिलाफ जो है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज है जिनमें वो उन अदालतों में पेश होना चाहते हैं, लेकिन उनको गिरफ्तारी का खदशा है, तो इस वजह से जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में अब पहुंच गए हैं और यहाँ से वो हिफाजती जमानत देकर जो है उन अदालतों में फिर पेश हो जाएंगे। तो अब ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। निगरां वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने सर्विसेज अस्पताल में नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर को 10 रोज के लिए मुकम्मल करने की डेडलाइन दे दी है। कहा कि नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर के मंसूबे को तेज रफ्तारी से मुकम्मल किया जाएगा। स्टेट ऑफ द आर्ट लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर से अस्पताल को रेवेन्यू भी मिलेगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर की जल्द तकमील के लिए मुतालिका हुकाम को हिदायत दी हैं। बोले प्रिंसिपल सम्स मंसूबे की दिन रात मॉनिटरिंग कर रहे हैं और एक अपनी निगरानी में से मुकम्मल करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने अन्य 15 मानसरा से नवाज शरीफ की उजरदारी बहाल कर दी, जिसकी समाअत 20 फरवरी को होगी। मेंबर सिंध निसार दुरानी की सबराही में 3 रुकनी कमीशन ने समाअत की। नवाज शरीफ के वकील जहांगीर जदून ने कहा कि मेरी ताखीर से आमद पर उजरदारी मुस्तरद की गई। NA 15 में वोटों की दोबारा गिनती नहीं हुई। कई पोलिंग स्टेशन पर वोटों की गिनती के बगैर फॉर्म 47 जारी किया गया। मेंबर निसार दुरानी ने कहा कि रिटर्निंग अफसर ने NA 15 की रिपोर्ट जमा कराई है। तमाम पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 की बुनियाद पर फॉर्म 47 जारी किया गया। जहांगीर जदून ने कहा कि इलेक्शन कमीशन मौका दे साबित करेंगे कई पोलिंग स्टेशन के वोट नहीं गिने गए। हमारे पास तमाम पोलिंग स्टेशन के ओरिजिनल फॉर्म 45 मौजूद हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन नताइज के खिलाफ PTI हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों की दरख्वास्तों पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया, जिसमें लिखा दरख्वास्त गुजारों के तहफ़्फ़ुज़ात एक जैसे हैं कि फॉर्म 45 और 47 में तजाद है। उस्मान अली अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, PTI रहनुमाओं की जानिब से इलेक्शन नताइज के खिलाफ जो दरखास्तें दायर की गई थी इस पर अब जो फैसला है वो जारी कर दिया है। 3 सफ़ात पर में अदालत ने करार दिया है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो दरखास्त गुजारों के तहफ़्फ़ुज़ात को सुने और उस पर जो है वो फिर फैसला कर दे। अदालत ने जो तफसीली फैसले में ये करार दिया है कि रोज ने अगर नताइज मुरतब नहीं तो फिर वो जो दरखास्त गुजार है उनके साथ बैठ जाए, उनको सुने और जो फॉर्म 45 और 45 में जो तजाद है उसको भी हल कर ले। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को भी अहकाम जारी किए हैं कि वो जो दरखास्त गुजार है उनके जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात है उसको सुने, क्योंकि जो तमाम दरखास्त गुजार है उनका एक मौक़िफ़ है कि जो फॉर्म 45 और 47 है तो उसमें तजाद है। तो इस बिना पर जो है इलेक्शन कमीशन उनको सुने और इसके बाद जो है इस पर फैसला जो है वो जारी कर दे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। NA 253 ज़ियारत और PB 9 के 7 पोलिंग स्टेशन पर आज दोबारा पोलिंग हो रही है। पोलिंग बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। वोटर्स 7 पोलिंग स्टेशन पर 8,263 वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सियासी मौसम जो है वो रवाबित का इस वक्त जारी है और ऐसे में एक और मुलाकात, एक और राब्ता हुआ है और वो हुआ है सरदार लतीफ खोसा का जमात इस्लामी रहनुमा लियाकत बलोच से राब्ता हुआ है और सरदार लतीफ खोसा ने टेलीफोन पर राब्ता किया है और इश्तराक के अमल पर अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का मौक़िफ़ उसूली है, ये कहना है तर्जुमान जमात इस्लामी का। बात करेंगे अपने नुमाइंदे नज़ीर भट्टी से। नज़ीर, बताइए क्या मजीद गुफ्तगू हुई इस राब्ते में? जी, इस वक्त चूंकि हुकूमत साजी के मामलात जो है वो चल रहे हैं और रात PTI की जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है उसके बाद एक डेवलपमेंट ये सामने आई कि मजलिस वहादत मुस्लिमीन और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो ऐलान किया गया था कि इश्तराक अमल होगा और इत्तेहाद होगा वफाकी और पंजाब की सतह पर। इस दौरान एक आज राब्ता हुआ है जमात इस्लामी से सरदार लतीफ खोसा जो कि MNA इलेक्ट हुए हैं लाहौर से, उन्होंने राब्ता किया और टेलीफोन पर ये बातचीत जो हुई है। उन्होंने कहा कि आज उनकी PTI
کے بانی سے ملاقات ہے جیل میں، اور وہ اس پر ملاقات کے بعد جو ہے نا وہ دوبارہ جماعت اسلامی کی قیادت سے جہاں رابطہ کریں گے۔ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ امیر جماعت اسلامی کا موقف جو ہے وہ اصولی ہے کہ اشتراکی عمل جو ہے وہ پورے ملک میں ہی ہونا چاہیے اور ایک جماعت سے ہونا چاہیے۔ اسی دوران ایک رابطہ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ترجمان کیسر شریف سے عامر ڈوگر تحریک انصاف کے رہنما جو ہے اور ملتان سے MNA الیکٹ بھی ہوئے ہیں، ان کے درمیان ہوا ہے، اور کیسر شریف نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ آج ملاقات ہوگی۔ اسد کیسر کی سربراہی میں جو مذاکراتی کمیٹی کام کر رہی ہے اس کی جماعت اسلامی کی قیادت سے مشاورت سے کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے بھٹو ریفرنس 20 فروری کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ سماعت پر عدالتی معاونین سے تحریری دلائل طلب کیے تھے۔ سپریم کورٹ نے بھٹو ریفرنس 20 فروری کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ سماعت پر عدالتی معاونین سے تحریری دلائل طلب کیے تھے۔ سینٹ کے انتخابات مارچ کے پہلے ہفتے میں ہونے کا امکان ہے۔ الیکشن کمیشن نے آئین کے تحت 22 فروری تک ارکان اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے۔ نوٹیفیکیشن کا اجرا ہوتے ہی سینٹ کے انتخابی شیڈول کا اعلان کر دیا جائے گا۔ سینٹ کے 52 ارکان 11 مارچ کو ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ سینٹ کی 100 میں سے 53 نشستیں خالی ہوں گی، جن میں سے 49 پر انتخابات ہوں گے۔ سابق وزیر داخلہ سرفراز بگٹی 2021 میں 6 سال کے لیے سینیٹر منتخب ہوئے تھے۔ رانا مقبول کے انتقال اور انوار الحق کاکڑ کے وزیر اعظم بننے سے سینٹ کی 2 نشستیں خالی ہیں۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے 9 منتخب اراکین سینیٹرز کا انتخاب کریں گے۔ سینٹ کے الیکشن کے بعد سینیٹرز چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب کریں گے۔ سینٹ کا الوداعی اجلاس 19 فروری کو بلایا گیا ہے۔ PK 40 مانسہرہ میں سردار شاہجہاں یوسف کی دوبارہ گنتی روکنے کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ حسین احمد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، عدالتی حکم پر DG لا الیکشن کمیشن پیش ہوئے۔ ان کا کہنا تھا کہ دوبارہ گنتی کا جو آرڈر ہے RO کر سکتا ہے اور RO کے پاس بے شمار اختیارات ہوتے ہیں اور دوبارہ گنتی سے متعلق الیکشن کمیشن کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا کہ RO کے پاس اختیارات نہیں ہے کہ فارم 47 جاری ہونے کے بعد دوبارہ گنتی کی جائے۔ عدالت نے تمام دلائل سننے کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے PK 40 کی درخواست پر جو دوبارہ گنتی تھی PK 40 سے متعلق اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور امکان یہ ہے کہ آج شام تک یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ایک اور خبر آپ کو دے دیں، الیکشن میں مبینہ دھاندلی کی پٹیشنز کی سماعت کے لیے سندھ میں ٹریبیونلز تشکیل دے دیے گئے ہیں۔ اصغر عمر مزید بتا رہے ہیں۔ جی اصغر۔ ہم کی درخواست منظور کرتے ہوئے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے صوبے بھر میں الیکشن پٹیشن کی سماعت کے لیے ٹریبیونل تشکیل قرار دے دیے ہیں۔ اس سلسلے میں رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کراچی ڈویژن کے لیے پرنسپل سیٹ پر 2 ٹریبونل قائم کیے گئے ہیں، جن میں سے پہلا ٹریبونل جو ہے محمد کریم کے آغا پر مشتمل ہوگا۔ اس کے علاوہ جسٹس عدنان اقبال چودھری بھی یہاں پر انتخابی عہدیداریوں کی سماعت کریں گے۔ سکھر ڈویژن میں جسٹس محمد اقبال کلوڑو، حیدرآباد ڈویژن میں جسٹس امجد علی سہتو اور لاڑکانہ ڈویژن میں جسٹس محمد سلیم جیسر انتخابی عہدیداریوں کی سماعت کریں گے۔ اس سلسلے میں صوبائی الیکشن کمیشن نے عدالت کو خط لکھا۔ تھینک یو سو مچ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ 8 فروری کے انتخابات کالعدم قرار دینے کی درخواست سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 19 فروری کو سماعت کرے گا۔ راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، بتائیے گا۔ دیکھیے، سپریم کورٹ آف پاکستان میں 8 فروری کے انتخابات کو کالعدم قرار دینے کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے اور 19 فروری کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی پر مشتمل بینچ یہ کیس سنے گا۔ اس درخواست میں دھاندلی، الیکشن فراڈ اور تحقیقات کے لیے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کے احکامات کی صدا کی گئی تھی درخواست میں، جس میں وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی فریق بنایا گیا ہے اور یہ صدا کی گئی ہے کہ 8 فروری کے انتخابات کے نتیجے میں بننے والی جو حکومت کے عمل کو بھی روکا جائے اور انتخابات کو کالعدم قرار دیتے ہوئے عدلیہ کی زیر نگرانی 30 روز میں نئے انتخابات کروانے کا حکم دیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نامزد وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈا پور سے 9 منتخب اراکین کی ملاقات شروع۔ ظفر اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ ظفر، بتائیے گا۔ خیبر پختونخوا کے نامزد وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے پشاور پہنچتے ہی سب سے پہلے ضلع پشاور کی
से नौमुंतखब अरकान कौमी व सूबाई असम्बली और जिला तंजीम के अहदेदारों को मुलाकात के लिए तलब कर लिया है। स्पीकर हाउस पेशावर में अली अमीन खान गंडापुर जो है वो मुकीम है और आज ये इजलास स्पीकर हाउस पेशावर में हो रहा है जो शुरू हो चुका है और उसमें पेशावर से नौमुंतखब अरकान कौमी व सूबाई असम्बली पार्टी के उम्मीदवार और इसके साथ साथ पार्टी की जो जिलाई तंजीमों के अहदेदार हैं वो शरीक है। इस मुलाकात में अली अमीन गंडापुर पार्टी अहदेदारों और अरकान असम्बली को आइंदा के लाहे अमल के हवाले से जो हिदायत है वो देंगे और इसके साथ साथ जो नाम वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के लिए नामजद उम्मीदवार है उमर अयूब साहब वो भी पेशावर पहुंच चुके हैं, हाई कोर्ट में है और बताया जा रहा है कि कुछ देर में वो भी स्पीकर हाउस। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। चले जी, अब कुछ डेवलपमेंट्स भी हैं वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। साइफर तोशाखाना नैब केसेस, बानी पीटीआई की सजा के खिलाफ अपीलें दायर कर दी गई हैं। दोनों केसेस में सजा के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये अपीलें दायर की गई हैं। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। बताइएगा हुसैन। जी देखिए, गुज़श्ता रोज ही ARY की जानिब से ये पॉइंट आउट किया गया था कि 17 दिन गुजर जाने के बावजूद बानी PTI ने अपनी सजा के खिलाफ अपीलें दायर नहीं की और आज ही उनके वकील सरदार लतीफ खोसा इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हैं और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में ये तस्दीक की है कि उन्होंने साइफर तोशाखाना और दौरान इद्दत जो केस था उसमें सजा के खिलाफ अपीलें दायर कर दी हैं। साइफर केस में 10 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी जबकि तोशाखाना में 14 साल और दौरान इद्दत जो केस था उसमें 7 साल की सजा हुई थी। जो इद्दत वाला केस है उसके मुतालिक लतीफ खोसा का कहना था कि उसकी अपील सेशन कोर्ट में दायर की है, ताहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने साइफर केस और तोशाखाना का जो नैब केस था उसमें सजा के खिलाफ अपीलें दायर कर दी गई हैं। रजिस्ट्रार ऑफिस में ये फाइलें जो जमा करवा दी गई हैं और अब उसकी जांच पड़ताल जो है वो जारी है। ये बताया जा रहा है कि कुछ देर बाद जो है जो कॉपी है वो भी बाकायदा तौर पर शेयर कर दी जाएगी, ताहम लतीफ खोसा की जानिब से ये अपीलें दायर करने की बाकायदा तस्दीक कर दी गई है। जी ठीक है हुसैन अहमद चौधरी, बहुत शुक्रिया। तो ये तमाम तर केसेस की सूरत हाल हमारे सामने आ गई है। पेशावर के इलाके एजाजाबाद में सिलेंडर फटने से घर की छत गिर गई। रेस्क्यू जराये के मुताबिक मलबे से खातून और बच्चे समेत 3 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी अदनान। जी बिल्कुल, पेशावर के इलाके गुलबहार एजाजाबाद में मकान के अंदर होने वाले धमाके के नतीजे में जो है वो अब तक की इतलात के मुताबिक जो है वो 3 अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए। मलबे के नीचे से खातून एक शख्स के जस्ते खाकी निकाल ली गई। जाँ बहक होने वालों की तादाद 3 होगी। 2 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन जो है वो रेस्क्यू जारी है। रेस्क्यू काम के मुताबिक मकान में गैर भर जाने से जो है ये धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में इस वक्त रेस्क्यू का ऑपरेशन जो मुकम्मल कर लिया गया। मकान का एक हिस्सा मुकम्मल तौर पर मुनज़्ज़म हो गया और ऑपरेशन जो है सब मुकम्मल है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। सियासी जमातों की हुकूमत साजी की कोशिशें, निगरां हुकूमत ने गैस महंगी कर दी। IMF की शर्त पर घरेलू सार्फिन के लिए गैस 67% तक महंगी कर दी गई। इत्तलाक 1 फरवरी से हो गया। मार्च में गैस का बिल बढ़कर आएगा। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद ओकरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रवा माली साल गैस के निर्खों में ये तीसरा बड़ा इजाफा है। इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज है। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक इस्लामाबाद में किसी भी गैर कानूनी इज्तिमा की इजाजत नहीं। पुरअमन एहतजाज सबका बुनियादी हक है, मगर गैर कानूनी अमल की इजाजत नहीं देंगे। पुरतशद्दुद रवैया इख्तियार करने या उकसाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। चलिए, कुछ डेवलपमेंट्स भी हुए वो आपसे शेयर करते हैं। जस्टिस रिजाइट मज़ाहिर नकवी का सेक्रेटरी जुडिशल काउंसिल को खत। काउंसिल की कार्रवाई इस्तीफे के बावजूद जारी है। 10 जनवरी को मुस्तफी हो चुका हूं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। राजा मोहसिन एजाज, खत में मजीद क्या लिखा है? देखिए, जस्टिस रिटायर्ड मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की जानिब से सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जो खत लिखा गया है, इसमें ये कहा गया है कि काउंसिल की जो कार्रवाई है वो उनके इस्तीफे के बावजूद जारी है। उनका अपने खत में ये कहना है कि मैं 10 जनवरी को मुस्ताफी हो चुका हूँ। मेरे इस्तीफे को सदर मुमलिकत ने मंजूर भी कर लिया है और ये इस्तीफा मंजूरी का जो नोटिफिकेशन है ये भी ऑफिशियल गजट ऑफ पाकिस्तान में शाया हो चुका है। आइन, कानून और माजी के अदालती फैसलों के मुताबिक रिटायर्ड जजेस के खिलाफ जो कार्रवाई है वो काउंसिल का दायरा इख्तियार नहीं है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो 12 जनवरी को हुक्म दिया था काउंसिल की कार्रवाई जारी रखने का, वो गैर कानूनी है। उन्होंने कहा कि इस मामले पर जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो अपने इख्तियार से तजावुज कर रही है और मैं आईनी और कानूनी तौर पर काउंसिल की इस कार्रवाई का हिस्सा बनने का पाबंद नहीं हूँ। इसलिए जो मेरे वकील थे
خواجہ حارث ایڈوکیٹ ان کو جو دی گئی پاور آف اٹارنی تھی وہ بھی اب غیر مؤثر ہو گئی ہے، لہٰذا جو ہے وہ تمام تر جو صورتحال ہے انہوں نے سیکرٹری سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے کہا ہے کہ وہ اس سے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو آگاہ کر دیں۔ ٹھیک ہے، راجہ محسن اعجاز کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ شرح اقتدار میں پاکستانی سیاست کا ایک نیا موڑ دیکھنے میں آیا کہ جب مولانا فضل الرحمان سے پی ٹی آئی وفد کی ملاقات ہوئی، بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر اسد قیصر کی سربراہی میں 6 رکنی وفد جے یو آئی ایف کی قیادت سے ملا۔ مولانا نے خندہ پیشانی سے خیر مقدم کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں حافظ حمداللہ نے کہا جے یو آئی ایف اور پی ٹی آئی دونوں متفق ہیں کہ الیکشن دھاندلی زدہ اور غیر شفاف تھے۔ الیکشن سے ملک میں سیاسی اور معاشی استحکام نہیں آئے گا، آگے کیا ہوتا ہے اس کو آگے پر چھوڑ دیا گیا۔ بیرسٹر سیف نے کہا جے یو آئی کو بھی الیکشن پر تحفظات ہیں۔ اس ایک نقطے پر اتفاق ہوا، انتخابات غیر جانبدارانہ نہیں تھے۔ عوام اور سیاسی جماعتیں الیکشن کو مسترد کرتی ہیں، اس وقت تک تحریک چلائیں گے، احتجاج کریں گے جب تک عوام کو غصب شدہ حق نہیں مل جاتا۔ تو دونوں متفق ہے کہ 8 فروری کا الیکشن صاف، شفاف، غیر جانبدارانہ نہیں کہا جا سکتا، لہذا اس کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ اس کے آگے کیا ہوگا یہ آگے پر چھوڑ دیں گے۔ بنیادی طور پر دونوں پارٹیوں کا اتفاق ہے یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ اس الیکشن سے نہ سیاسی استحکام آئے گا، نہ معاشی استحکام آئے گا، نہ اس سے ملک کو اور قوم کو ترقی ملے گی۔ جمعیت علماء اسلام نے بھی ان انتخابات پر شکوک و شبہات کا اظہار کیا ہے، اس کے نتائج پر اعتراض کرتے ہوئے ان کو مسترد کیا ہے۔ تو ہمارا اور ان کا یہ ایک مشترکہ متفقہ ایک نقطہ ہے جس پر ہمیں آپس میں اتفاق ہے۔ اچھے ماحول میں بات چیت ہوئی اور اس ایک بنیادی نقطے پر اتفاق کیا گیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ الیکشن جس طریقے سے منعقد ہوئے، جس طرح سے ان کا انعقاد ہوا اور جو نتائج جس طرح سے سامنے آ رہے ہیں دھاندلی زدہ ہیں۔ امانت میں بددیانتی کی گئی ہے، نہ اس کو قوم ایکسپٹ کرتی ہے نہ اس کو سیاسی پارٹیاں ایکسپٹ کرتی ہیں۔ کسی کی جو کردار کشی کرتے ہیں، کیا آپ نے آج تک مجھے دیکھا ہے کبھی کسی کی کردار کشی کرتے ہوئے؟ میری کوئی ایک ٹویٹ بتا دیں ان کی کبھی ذات کے اوپر میں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، صرف مجھے عدالت نے بلایا اور میں نے جا کے وہاں سچ بھی بولا ہے، اور میرا اللہ گواہ ہے کہ میں نے سچ بولا ہے۔ اور یہ کہہ دیں اگر سچ نہیں ہے تو مجھے یہاں آپ جو ہے جو بھی بیان دیا ہے اس کے اوپر ہونا چاہیے، جو بھی جگہ نہیں۔ نہیں میں آپ کو عرض کروں ایسی بات نہیں ہے، جہانگیر ترین صاحب کی بڑی خدمات ہیں پاکستان کے لیے اور پی ٹی آئی کے لیے بھی بہت انہوں نے محنت کی تھی۔ آپ اس چیز کے گواہ ہیں سارے، آپ کو پتہ ہے کہ ہر وقت وہ سیکرٹری جنرل تھے پارٹی کے اور انہوں نے بڑے جذبے سے بڑے پیشن سے کام کیا۔ وہ بیمار ہو گئے، وہ اس وقت بھی پاکستان کے لیے کام کر رہے تھے اور حکومت بنی پی ٹی آئی کی تب بھی کام کرتے رہے، لیکن جب ان سے علیحدہ ہوئے تو انہوں نے اپنے آپ کو سمجھا کہ میں اب سیاست سے علیحدہ ہو جاؤں۔ ہم لوگوں نے جا کر ہماری پارٹی کے جو نئی ہم نے پارٹی بنائی، ہم لوگوں نے ان کو کنونس کیا کہ پلیز آپ اپنا ایک رول پلے کریں پاکستان کے لیے۔ یہ جو انہوں نے سیاست سے دستبرداری کا فیصلہ ہے ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے، اس میں قطعاً کوئی ایسی بات نہیں کہ ان کے اور علیم خان صاحب کے۔ علیم خان صاحب ان کو آج بھی اپنا بڑا بھائی کہتے ہیں۔ یہ تعلق جو ہوتے ہیں یہ ایسے ختم نہیں ہوتے۔ میرا علیم خان صاحب کا 25 سال کا تعلق ہے، لیکن وہ میری پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں۔ ترین صاحب میری پارٹی کے چیئرمین ہیں، اور یہ آگے جو بھی پارٹی فیصلہ کرے گی، جو پارٹی تو چلانی ہے، جو یہ فیصلہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے، اس میں اپنی رائے یہ دے سکتا ہوں کہ انہوں نے اپنا فیصلہ اپنا سوچ سمجھ کے کیا ہے، اور میرے خیال سے جہاں تک بھی ان کو جہاں پاکستان کے لیے ان کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا وہ ضرور ادا کریں گے، وہ بالکل پیچھے نہیں رہیں گے انشاءاللہ۔ لاسٹ ٹکا خان ایک سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے جہانگیر خان صاحب کا ذکر کیا کہ ان کے خلاف اور ان کے بچوں کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی، آپ کیا سمجھتے ہیں وہ ایف آئی آر سیاسی انتقام تھا، وہ کیوں درج کی گئی، آپ کی کیا معلومات تھی؟ اور دوسرا سوال یہ ہے استحکام پاکستان پارٹی اب مرکز میں اور صوبے میں اپنا کوئی شیئر لینے جا رہی ہے؟ جی دیکھیں جی، جو
ہوا سو ہوا، انہوں نے ایک جھوٹی FIRs کرائیں، وہ ختم ہو گئیں، اللہ نے ان کو سرخرو کیا. انہوں نے ان کے جو مخالفین ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ ان سے اچھا نیٹ اینڈ کلین بزنس مین پاکستان میں نہیں ہے. ٹھیک ہے جی ترین صاحب سے. رہی بات استحکام پاکستان پارٹی کی، انشاءاللہ ہمارا نیشنل اسمبلی میں بھی ایک بھرپور کردار ہوگا اور پنجاب اسمبلی میں بھی ایک رول ہوگا، اور ہم پاکستان کے لیے، اپنے ملک کے لیے جو بہترین رول ادا کر سکیں گے اس کی بھرپور کوشش کریں گے. اچھا صاحب یہ بتائیں کہ خواجہ سعد رفیق سمیت دیگر بڑے بڑے سیاستدان وہ بھی ہار گئے، تو آپ کے پاس کون سی چھڑی تھی جادو کی کہ آپ نے 1 لاکھ سے زائد ووٹ لیے؟ اچھا میں آپ کو یہ ایک بات بتا دوں. آپ میرا یہ آبائی حلقہ ہے، یہ گارلنڈ ٹاؤن میری رہائش ہے. ماڈل ٹاؤن، گارلنڈ ٹاؤن آپ جائیں، ہماری گجر برادری سے تعلق ہے. 50 سے 60 ہزار ووٹ میری برادری کا ہے وہاں پہ. 10 سال سے پچھلے شفقت محمود وہ بھی اس برادری سے تعلق رکھتے ہیں، وہ 2 دفعہ جیتے ہیں یہ الیکشن. ٹھیک ہے، وہ بھی گجر برادری سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. اور 10 سال وہ MNA تھے یہاں پہ. تو یہاں پہ برادری ہماری کا بڑا ایک انفلوئنس ہے، ان کا بڑا ایک رول ہے. اور مجھے اگر میری برادری نے ایکسیپٹ کیا ہے میرے حلقے نے، میں وہاں سے، وہ میرا آبائی حلقہ ہے. میرا چچا وہاں سے ناظم تھا یونین کونسل کا، وہ یہاں سے 85 میں MPA کا الیکشن لڑے ہیں. وہ میرے بھائی یہاں سے ناظم رہے ہیں. تو یہ تو میری آبائی حلقہ تھا. ان کو تو بھائی صاحب کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا وہاں پہ. میں تو یہ کلیم کر سکتا ہوں کہ یہ 1,50,000 ووٹ کہاں سے لے گئے وہاں پہ لاسٹ. اور میں ایک پریس کانفرنس کل کر رہا ہوں جس پہ میں ان کا ایک اور کردار آپ کے سامنے لے کے آؤں گا انشاءاللہ. وہ میں آج شام کو بتاؤں گا. سر یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے پریس کانفرنس کی ہے اور اس میں بہت سی وجوہات یہ بتائی ہیں، یہ بتائیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اون چودھری ہوں، علیم اور جہانگیر صاحب، جتنے بھی جو پرانے جو بھی لوگ ہیں وہ ہمیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام میڈیا کے دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں آئے اور میری بات سنی. میرا آج اس پریس کانفرنس کا مقصد کچھ آپ کے سامنے ایسے حقائق لانا ہے جو چند روز سے ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کیا جا رہا ہے کہ جیسے ظلم کہیں اور ہو رہا ہے، مظلوم کوئی اور ہے. تو میں چاہتا ہوں میں اپنی قوم، اپنے لوگوں کے سامنے، آپ لوگوں کے سامنے کچھ حقائق رکھوں جو کہ سچ پہ مبنی ہیں اور اصل حقیقت میں یہ ماجرا کیا ہے. میں NA 128 لاہور سے کینڈیڈیٹ الحمدللہ میں کامیاب ہوا اور مجھے میرا نوٹیفیکیشن 8 تاریخ کو مجھے ملا، 9 تاریخ کو. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک چیز رکھنا چاہتا ہوں. جو میری الیکشن کیمپین کے دوران یہ ایک رپورٹ ہے، یہ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس لاہور کی طرف سے یہ رپورٹ ہے. اور اس رپورٹ میں یہ میں آپ سب کو آپ کے خدمت میں پیش کروں گا. اس رپورٹ میں یہ لکھا ہے کہ اٹ از اسٹیٹڈ دیٹ این انٹورڈ انسیڈنٹ اکرڈ in the night between 26-25 of January when some workers of candidate Salman Akram Raja abducted, harassed, threatened and tortured the worker of Municipal Corporation Lahore. یہ وہ رپورٹ ہے جس کے اوپر FIR کٹی ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کے لوگوں نے لاہور میونسپل کارپوریشن کے جو ملازمین تھے ان پر تشدد کیا، ان کو اغوا کیا، ان کو اٹھایا اور اس کے بعد ان کو اٹھا کے پھینک دیا. ان کا قصور کیا تھا؟ کیونکہ یہ اپنے کالے کوٹ میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چیز کریں گے وہ قانون ہے اور جو چیز ہم کریں گے وہ قانون نہیں ہے. میں کچھ چیزیں آج اپنی قوم کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. میں بذات خود وکلا برادری کی بہت عزت کرتا ہوں. دس از دا موسٹ ریسپیکٹیبل پروفیشن ان دا ورلڈ.
اور یہ ہمارے لیے عزت کے قابل لوگ ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کورٹ کی عزت کو پامال کریں، اس کا ناجائز فائدہ اٹھائیں، اس کو پہن کر بدماشی کریں، تو یہ قابل قبول نہیں ہے، یہ قابل قبول ہرگز نہیں ہے۔ ایز اے پاکستانی ہمیں اپنے ملک میں اپنی قوم کو، اپنے لوگوں کو یہ میسج نہیں دینا کہ ہم جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، ہمیں قانون کے دائرے میں رہنا ہے۔ یہ رپورٹ جی، اس کے اوپر ایف آئی آر درج ہے، ان کے لوگ اریسٹڈ ہیں، نیچے لکھا ہے کہ ان کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، اور وہ انویسٹیگیشن آپ پتہ کر سکتے ہیں کہ وہ سلمان راجہ صاحب کے ورکرز تھے جنہوں نے ان کو مارا، پیٹا، تشدد کیا۔ یہ میرے پاس رپورٹ ہے جی دوسری، جو 8 اور 9 کی رات جب راجہ صاحب 50 سے 60 وکلا میں بھی وہ وکلا تھے یا ان کی یونیفارم پہنا کر لوگوں کو آر او صاحب کے دفتر میں بیٹھتے ہیں، اس پہ دھاوا بولتے ہیں، اس کو پریشرائز کرتے ہیں اور ان کو اپنی مرضی کے مطابق رزلٹ بنانے کے لیے تھریٹن کرتے ہیں۔ یہ رپورٹ ہم لوگ وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ راجہ صاحب نے اپنی پریس ٹاک میں کہا کہ میری فیملی، میری بیوی، میری بیٹی، ہماری بھی عزت کی جگہ ہیں وہ۔ ہماری تو کوئی فیملی ممبر آر او کے دفتر میں نہیں تھا، کوئی بھائی، کوئی بہن، کوئی دوست۔ آپ کو کیوں اتنا ایکسٹرا پریویلیج آپ کو مل رہا تھا پروٹوکول کے؟ آپ 70 وکیلوں کے ساتھ، آپ اپنی فیملی کے ساتھ آر او آفس جا کے بیٹھ جائیں، ان کو پریشرائز کریں۔ آپ کس حیثیت سے آپ وہاں گئے؟ کینڈیڈیٹ الاؤڈ ہیں، 70 لوگ تو الاؤڈ نہیں ہوتے ہیں۔ وہاں پر باقی بھی کینڈیڈیٹ تھے۔ ہم لوگوں نے وہاں پر اس چیز کو آبجیکٹ کیا اور ایسا ایک ماحول بنا کہ پولیس نے وہاں پر اور انتظامیہ نے یہ فیصلہ کیا کہ سب کینڈیڈیٹ اور آپ باہر چلے جائیں تاکہ ان کو رزلٹ بنانے میں کوئی دقت نہ آئے۔ ہم سب باہر آ گئے، ہمارے جب باقی لوگ تھے وہ بھی باہر آ گئے۔ وہاں پر باقاعدہ لڑائی جھگڑا، دنگا فساد کا ایک ماحول بن گیا۔ ان کے لوگوں نے ہوائی فائرنگ کی، اس رپورٹ میں موجود ہے، آپ چیک کر لیجئے۔ ابھی میں جاؤں گا واپس لاہور، میں نے اپلیکیشن دی ہوئی ہے اور میں نے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کرانی ہے۔ اس کے بعد اگلے دن مجھے فارم 47 پہ میں وننگ کینڈیڈیٹ ڈکلیئر ہوتا ہوں اور میری جیت کا میسج ٹی وی چینلز پہ چلتا ہے، اور راجہ صاحب لاہور ہائی کورٹ رجوع کرتے ہیں اور وہاں سے سٹے لے لیتے ہیں۔ وہ بھی سٹے مل گیا ان کو۔ اگلے دن 2 دن کی چھٹی آ گئی، پیر کو آنریبل عدالت نے اس سٹے کو خارج کر کر ریفر ٹو ای سی پی کر دیا۔ ہم ای سی پی میں آ گئے۔ وہاں آتے ہیں تو راجہ صاحب ہائی کورٹ جاتے ہیں اسلام آباد۔ میرا فارم 47، 48، 49 میں ریسیو کرتا ہوں۔ ان کے مطابق مجھے وننگ کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے اور مجھے ان تینوں پہ جب ڈکلیئر کر دیا گیا ایز اے I am the returned candidate، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جناب راجہ صاحب جاتے ہیں ہائی کورٹ میں اور ای سی پی سے میرا وہ نوٹیفیکیشن وڈرا ہو جاتا ہے۔ یہ بھی ایک ایکسٹرا ان کو پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ میں ایگری کرتا ہوں جی، ٹھیک ہے، آپ ای سی پی فیصلہ کرے گا، ہمیں وہ قابل قبول ہوگا۔ وہ کلیریکل مسٹیک تھی ایک ڈیٹ کی، اس پہ انہوں نے کہا جی ہم یہ واپس کر کے ہم سن کے 19 تاریخ کو ہماری ہیئرنگ ہے، اس کے بعد جو فیصلہ آئے گا۔ مقصد یہ ہے
کہ جو فضا انہوں نے پیدا کر دی ہے، جو فارم 45 ہم دیں وہ غلط ہے اور جو فارم 45 یہ دیں وہ ٹھیک ہے، کیونکہ اس پہ یہ جیت رہے ہیں وہ فارم 45 ان کے لیے، ان کی نظر میں وہ ٹھیک ہے۔ انہوں نے ایک جعلی ویب سائٹ ای سی پی کی بنائی ہوئی ہے، فیک ویب سائٹ۔ یہ اس ویب سائٹ پہ اوپر یہ دیکھیں، یہ ای سی پی لکھا ہے، یہ ای سی پی نے سسپینڈ کی ہے ٹویٹر اکاؤنٹ، سوری، اور اس ٹویٹر اکاؤنٹ کو ای سی پی کا اکاؤنٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے، اور کبھی یہ خبریں پھیلاتے ہیں، ایون کہ میرا نہیں ہے یہ چودھری صالح صاحب کا بھی ای سی پی پہ انہوں نے ایسے ہی ایک پروپیگنڈا کیا ٹویٹر اکاؤنٹ بنا کے۔ اب میں آپ کو یہ تصویریں دکھا رہا ہوں جو کہ ان کے لوگوں نے وہاں تشدد کیا، یہ ہیں وہ تصویریں جو راجہ صاحب شرافت کا لبادہ اوڑے بیٹھے ہیں، یہ ان کی اصل کرتوت یہ ہیں، یہ دیکھ لیں۔ یہ جو میونسپل کارپوریشن کے لوگوں کے اوپر انہوں نے تشدد کیا ہے، یہ وہ پکچرز ہیں، اور ان کے اوپر ایف آئی آر ہے، اور یہ وہاں انہوں نے کمٹ کیا کہ ہم سلمان راجہ صاحب کی کیمپین کے لوگ ہیں جو ان کی کیمپین کر رہے ہیں۔ کبھی یہ انگریزی چینل پہ انٹرویو دیتے ہیں، کبھی میڈیا پہ آتے ہیں، لیکن میں نے آج یہ سوچا کہ میں آج ان کا اصل چہرہ آپ لوگوں کے سامنے لاؤں۔ میری یہ گزارش ہے، یہ میرا 5واں الیکشن ہے۔ میرے چچا یونین کونسل کا الیکشن جیتے، میرا بھائی یونین کونسل کا ناظم رہا، ایم پی اے جیتے۔ ہماری روایات میں یہ ہے کہ جب ہم جیتتے ہیں تو ہم ہارنے والا ہمیں مبارکباد دیتا ہے، اور یہ ہوتا ہے۔ میں ہارا، میرا بھائی ظہیر عباس جو ہے وہ جیتا ہے، ہم نے اس کو مبارکباد دی۔ آپ نے ایک گردان باندھی ہوئی ہے کہ جی ریگنگ ہو گئی۔ ابھی آپ کے آگے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ سپرنٹینڈنٹ پولیس کی رپورٹ ہے جو اس رات 8 اور 9 کی رات جو ہوا، جو ان کے لوگوں نے کیا، جو آر او کو زدوکوب کیا، یہ ساری رپورٹ میں ہے۔ یہ ساری رپورٹ بن کے میں میڈیا کو اس لیے دے رہا ہوں کہ میڈیا کو اور باقی لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کا اصل چہرہ کیا ہے۔ یہ وہ رپورٹ ہے جو پولیس نے بنائی ہے، سپرنٹینڈنٹ پولیس کے آفس سے، اور یہ ایس ایس پی آفس سے یہ رپورٹ میں نے آپ کو دی ہے۔ آپ نے ایک ایسی فضا پیدا کر دی ہے ملک میں کہ جہاں آپ ہار گئے وہاں ریگنگ ہو گئی، جہاں آپ جیت گئے وہاں بالکل ٹھیک ہے معاملہ۔ ایسا نہیں ہے، یہ ملک اتنا ہی آپ کا ہے جتنا ہمارا ہے۔ ریاست ہماری ماں ہے، ہم اپنے ملک کو ایسے کسی کے ساتھ نہیں کھیلنے دیں گے، نہ آپ کو کھیلنے دیں گے، نہ کسی ملک دشمن کو کھیلنے دیں گے۔ آپ نے جو فضا پیدا کی ہے، آپ وکلا برادری سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے دل میں عزت ہے آپ کے لیے۔ یا آپ سیاست کر لیں یا آپ اس پروفیشن کی عزت رکھیں۔ کالا کوٹ پہن کر اس پروفیشن کے باقی لوگوں کی جو عزت ہے ان کو خراب مت کریں، اور جس رہنما کی جمعہ 4 دن آپ سو کال لیڈر بنے ہیں، 9 مئی کی دہشت گردی میں جو ملوث ہے، سائفر کی جو غداری کے کیس میں جو ملوث ہے، توشہ خانہ کی چوری میں جو ملوث ہے، آپ آج بیٹھ کے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ آپ کے کرتوت میں جانتا ہوں، میں اگر اپنا منہ کھولوں گا تو آپ دنیا میں کسی کو منہ نہیں دکھا سکیں گے۔ یہ میں آپ کے اس لیڈر کو کہہ رہا ہوں۔ آج مجھے مجبور کیا آپ نے یہاں بیٹھ کے اپنی زبان اپنے لوگوں کو یہ بات بتانے کے لیے۔ میں نے آپ کی پارٹی میں دن رات کام کیا تھا، اس ملک کے لیے، پاکستان کے لیے، آپ کی ذات کے لیے کام نہیں کیا تھا۔ آپ لوگ ذات سے نکلیں اور پاکستان کا سوچیں۔ پاکستان میں معاشی دہشت گردی آپ نے پھیلائی، پاکستان میں ڈیجیٹل دہشت گردی اس الیکشن میں آپ پھیلا رہے ہیں۔ آپ سوشل میڈیا پہ اداروں کے خلاف ایسے
इल्ज़ामात लगा रहे हैं, ये डिजिटल दहशत गर्दी कर रहे हैं आप। अभी तो आपके खिलाफ मैंने ये साइबर क्राइम में भी जाना है, जो आप ये ट्विटर अकाउंट बना रहे हैं, आपकी जो पीछे बैठी दहशतगर्द तंजीमें हैं, जो प्रिपेयर्ड हैं, जो मास्टरमाइंड है। मुझे दो बातें आपसे और करनी। मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कल भी कर रहा हूं लाहौर में, उसमें मैं आपका एक और करतूत आपके सामने रखूंगा। राजा साहब, पहले तो मैं आपसे बात कर लूं, आप अपनी तसल्ली करें। मैं विनिंग कैंडिडेट डिक्लेयर हुआ हूं, इंशाल्लाह मैं इसका तहफ़्फ़ुज़ करूंगा। मेरी अवाम, मेरे हलके की अवाम ने मुझे 1,72,825 वोट दिए हैं ऑलमोस्ट, और मैं उनकी पासदारी करूंगा, मैं उनको प्रोटेक्ट करूंगा। मैं ये आपकी गुंडागर्दी नहीं चलने दूंगा यहाँ पे। आप लोग, अगर हम पाकिस्तान का सोचते हैं, पाकिस्तान को स्टेबलाइज करने का सोचते हैं, आप अपनी ज़ात से निकलें और आप लोग भी ये सोचें। कभी कहीं कोई फितना फैलाते हैं आप, कभी कहीं कोई फितना फैलाते हैं आप। जो फॉर्म 45 हम दें वो गलत है और जो आप दें वो सही है। आपका ये रोना कहीं और नहीं चल सकता। और अभी इतलात तो ये भी हैं कि जो KPK में आपने ऑर्गेनाइज्ड रैगिंग की है वो भी आपके सामने आएगी कुछ दिनों में। ROs और प्रिजाइडिंग ऑफिसर के साथ मिलके जो ऑर्गेनाइज्ड धांधली आपने की है अभी आपके सामने आनी है। आपने इस मुल्क के बच्चों को पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया। 9 मई की दहशतगर्दी में आपने इस्तेमाल किया उनको। कभी पहले हमने नहीं सुना था पेट्रोल बम बनते हुए। मैं था 14, वो जो धरना था हमारा 126 रोज का, मैं था ऑर्गेनाइजर उसका। कोई पेट्रोल बम बना, कोई पेट्रोल बम फेंका? ये राजा साहब जो जुमा 4 दिन आप आए हैं, जरा सुने आप भी। आप तब कहां थे धरने पे? आप वजीरिस्तान मार्च में थे जहां पे ये आपका सो कॉल्ड लीडर हमें ले गया था बॉर्डर तक। हम एक पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे, हम पाकिस्तान के लिए कर रहे थे। हमने एक 19 दिन अपने बनी गाला में बैठ के वहां पे आपके पीसफुल प्रोटेस्ट किया, हाउस अरेस्ट हुए। हमने तो एक गमला नहीं तोड़ा वहां पर। ये कौन से दहशतगर्द आपने तैयार कर लिए 9 मई को, जिनको पेट्रोल बम भी बनाना आता है, पुलिस वालों के साथ मुकाबला करना भी आता है, उनकी गाड़ियां चलानी भी आती हैं, इदारों को गालियां देनी भी आती हैं, डंडे चलाने भी आते हैं इदारों को, जिना हाउस पे हमला करना आता है, वहां जला के राख कर दिया जिना हाउस। हमारे बाकी शहरों में जो दिफाई इदारों के जो तनसीबात हैं उनको जलाना आता है आपको। आपका असल चेहरा मैं जानता हूं। ये काम कहां से आपने शुरू किया ये मैं जानता हूं। आज मुझे मजबूर किया आपने यहां बैठकर बताने के लिए अपनी कौम को। ये मेरी आज पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है, लेकिन जब मेरे मुल्क, मेरी कौम की बात आएगी तो मैं आपका असल चेहरा इस कौम के एक एक बच्चे को दिखाऊंगा। मैं इसलिए दिखाऊंगा कि मैंने यहां रहना है, मेरे बच्चों ने यहां रहना है, मेरे मुल्क के बच्चों ने यहां रहना है। हमने इस मुल्क का दिफा करना है। हमने अपनी जात के लिए नहीं, हमने जादू टूने के साथ फैसले नहीं कराने इस मुल्क के, ख्वाबों के ऊपर फैसले नहीं कराने इस मुल्क के। मैं गया हूं अदालत आपके खिलाफ, आप साबित कर दें, आप हल्फ उठा दें कुरान पे कि मैंने कोई एक झूठ बोला है आपके खिलाफ अदालत में। मेरी आपके साथ कोई जाती लड़ाई नहीं है। मैंने आपको बाप, लीडर से बढ़कर दर्जा दिया था। क्यों? आप मेरे रिश्तेदार नहीं थे, आप इस मुल्क के लिए काम कर रहे थे। अगर मुझे लालच था, आप प्राइम मिनिस्टर थे, मैंने आपकी प्राइम मिनिस्टर को ठोकर मारकर तरीन साहब के साथ खड़े होने का फैसला किया। आप उनके ऊपर झूठे पर्चे करवा रहे थे। अल्लाह ने उनको सुरखरू किया, उनके बच्चियों के ऊपर आपने पर्चे करवाए। आपकी इंतकाम की सियासत, आपका तकब्बुर और आपकी जात आपको लेके बैठी है। आपको आपकी अपनी जात ने आपको यहां तक पहुंचाया है। इन बच्चों को आपने वर्ग लाया है। इंशाल्लाह मैं आपको आपके अंजाम तक पहुंचाऊंगा।
अपने बच्चों को एजुकेट भी करूँगा, उनको एक एक बात बताऊँगा, और हमारे बच्चे बाशऊर बच्चे हैं। मैं नहीं चाहता कि मैं उनको वो बात बताऊं जो पाकिस्तान में तहजीब के दायरे से नीचे रह के होती है। इसलिए आज यहाँ बैठने का मकसद ये है कि जब पाकिस्तान के ऊपर बात आएगी, जब मेरे मुल्क की बात आएगी ऊपर, तो मैं चुप नहीं रहूँगा। मैं आपका असल चेहरा बेनकाब करूँगा। और मुझे ये इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे कामयाब किया है, मेरे हल्के की आवाम ने मुझे वोट दिया है, और ये मैं इसका भरपूर दिफा करूँगा। आपके ये प्रोपेगेंडे, ये जाली आपकी जो आपने पाकिस्तान की आवाम को जो धोखे में रखा हुआ है, इंशाअल्लाह ये नहीं होने दूंगा। इस आवाम को आपका असल चेहरा दिखाऊंगा। आपने अगर अभी भी पाकिस्तान के लिए कुछ करना है तो आप एक्सेप्ट करें। अगर रिगिंग थी तो जो आपके लोग जीत गए हैं वहां रिगिंग भी हुई, वहां रिगिंग नहीं हुई। जहां आप जीत जाएं वो ठीक है, जहां आप हार गए हैं वहां रिगिंग हुई है। आपके केपीके में रिगिंग नहीं हुई, फिर वहां तो आपने कुछ नहीं किया। आखिरी बात, आपने सारी जिंदगी एक मुअज़्ज़िज़ सियासतदान को, उसके किरदार को किस किस लेवल तक बुरा भला कहा, कहां कहां से किन किन बच्चों से बुरा भला कहलवाया, जलसों में उनके उल्टे सीधे नाम लिए। आपकी मॉरल वैल्यूज कहां हैं? अब आपकी मॉरल वैल्यूज कहां हैं? कल आपकी लीडरशिप उनके पैरों में जाके बैठ गई। कल तो आपको मौलाना फजल रहमान साहब के पास जाके आप मिन्नतें करना शुरू हो गए। आपकी मोरालिटी है उसकी यहां से आप अंदाजा लगा लें कि सारी सियासत आपने उनकी मुखालफत में केपीके में वोट हासिल किया। उनको बुरा, मैं उन जलसों में था जब आप उनके ऊपर पर्सनल अटैक करते थे। आपने 2013 के इलेक्शन में एक बयानिया दिया कि जी 35 पंचर लग गए। वो कहीं साबित ना हो सके और नजम सेठी साहब ने आपके ऊपर डेफर्मेशन का केस कर दिया। आपके वकील ने वहां पे बयान दिया कि वो तो एक सियासी बयान था। ये है आपकी सियासी बसीरत, ये है आपकी सियासी सोच, ये है आपकी सियासी मैच्योरिटी। तो आप ये जो वकील साहबान को आपने खड़ा किया है, ये तो अपना वकालत करेंगे, ये सियासत का इनके बस का बात थोड़ी है। सियासत खिदमत का नाम है। माशी दहशतगर्दी आप लेके आए हैं सियासत में। जो आप कर गए इस मुल्क के साथ वो कोई दहशतगर्द नहीं कर सकता। हमारा दुश्मन मुल्क नहीं वो कर सका 70 सालों में जो आपने ये इस मुल्क के लिए कर दी है। इंशाल्लाह अभी आप आगे आगे देखें मैं आपको कैसे बेनकाब करता हूं। वन बाय वन।